वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं सईद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आईन पाकिस्तान कहता है कि असम्बलियां तहलील होने के बाद 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने ज़रूरी हैं। नाज़रीन, असम्बलियां तहलील होने के बाद आइन और कानून के मुताबिक सबसे पहले नए इलेक्शन की तारीख का तयन किया जाता है। इलेक्शन की तारीख फाइनल करने के बाद निगरान काबीना तश्कील दी जाती है। यानी अगर कानून और आइन के मुताबिक चला जाए तो निगरान काबीना तश्कील नहीं दी जा सकती जब तक इंतखाबात की तारीख का ऐलान नहीं किया जाता। सूबाई असम्बली की तहलील होने की सूरत में नए इलेक्शन की तारीख का ऐलान गवर्नर की जिम्मेदारी है। इलेक्शन की तारीख आने के बाद तमाम तर जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है कि वो इलेक्शन का शेड्यूल जारी करे और इलेक्शन के तमाम तर इंतजामात मुकम्मल करे। नाज़रीन, चूंकि इम्पोर्टेड हुकूमत को अवाम में अपनी मकबूलियत का अंदाज़ा है और उन्हें इलेक्शन में अपनी शिकस्त नज़र आ रही है, तो इम्पोर्टेड हुकूमत हर हीले बहाने से इलेक्शन से फरार इख्तियार कर रही है। नाज़रीन, लाहौर हाई कोर्ट ने भी अपने एक फैसले में वाज़े फैसला देते हुए इलेक्शन कमीशन को यह पाबंद किया कि वो गवर्नर की मुशावरत से इलेक्शन कराने के तमाम तर इंतजामात मुकम्मल करे। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन मुल्क का वाहिद आइनी इदारा है जिसका काम मुल्क में साफ शफाफ इलेक्शन करवाना होता है। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन जिस तरह उज़र पेश कर रहा है और जिस तरह हीले बहाने पेश कर रहा है, उससे लगता है कि इलेक्शन कमीशनर दी गई आइनी मुद्दत में इंतखाबात कराने के लिए संजीदा नहीं। बकौल PTI के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब के इलेक्शन कमीशनर हुकूमत की बी टीम का किरदार अदा कर रहा है। नाज़रीन, अगर आइनी इदारे जिनको आइन पाबंद करता है कि वो इलेक्शन कराने के जिम्मेदार हैं और वो अगर इलेक्शन कराने में संजीदा दिखाई नहीं देते, तो फिर सदर पाकिस्तान को इलेक्शन एक्ट 2017 ये सहूलत फराहम करता है कि वो इलेक्शन कराने की तारीख दे सकते हैं। नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ है कि अवान सदर की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि सदर मुमलिकत ने इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 57(a) के तहत 9 अप्रैल बरोज इतवार पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों को इलेक्शन कराने का ऐलान कर दिया है। नाज़रीन, सदर पाकिस्तान ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन एक्ट के सेक्शन 57(2) के तहत इलेक्शन का प्रोग्राम जारी करे। नाज़रीन, तफसीलात के मुताबिक सदर ने यह ऐलान इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 57(a) के तहत किया, जो सदर को इख्तियार देता है कि सदर इलेक्शन कमीशन से कहे कि वो इंतखाबात के इनेकाद का इंतजाम करे। नाज़रीन, इससे कबल सदर मुमलिकत ने एक खत के जरिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खत लिखकर इंतखाबात की तारीख तय करने के लिए मुशावरती इजलास में शिरकत करने की दावत दी थी। इलेक्शन कमीशन ने इसके जवाब में 2 खतूत लिखे जिसमें उन्होंने सदर पर वाजे किया कि चूंकि इंतखाबात सूबाई असम्बलियों के हैं, इसलिए सदर के पास इसकी तारीख तय करने का कोई इख्तियार नहीं, इसलिए वो अवान सदर में होने वाले इजलास में शिरकत नहीं कर सकते। सदर ने आज इलेक्शन कमीशन को भेजे गए मुरासले में कहा है कि चूंकि किसी भी अदालती फोरम की जानिब से कोई हुक्म इम्तना नहीं है, लिहाजा सेक्शन 57(a) के तहत सदर इख्तियार के इस्तेमाल में कोई रुकावट नहीं है। सदर पाकिस्तान ने मजीद कहा कि आइन और कानून में 90 दिन से ज्यादा की ताखीर की इजाजत नहीं है। उनका कहना था कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर सूबाई असम्बलियों की तहलील के बाद 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन की तारीख मुकर्रर करने की अपनी आइनी जिम्मेदारियां अदा नहीं कर रहे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से सदर मुमलिकत की सदारत में सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात के हवाले से किसी मुशावरती अमल में शामिल होने के बाद सदर की जानिब से इंतखाबात की तारीख के ऐलान की आइनी हैसियत के बारे में आइनी माहिरीन का कहना है कि सदर ने आइनी इख्तियार का इस्तेमाल नहीं किया। आइनी माहिर और साबिक मुशीर कानून बैरिस्टर जफरुल्लाह खान ने गुफ्तगू में कहा कि आइन पाकिस्तान में हर इदारे का किरदार वाज़ेह है। सदर का ओहदा एक नुमाइशी ओहदा है और इसका काम सिर्फ और सिर्फ एडवाइस पर अमल करना होता है। उन्होंने मजीद कहा कि बरतानिया जैसे मुल्क में बादशाह या मलका अपनी तकरीर खुद नहीं लिखता, बल्कि वो लिखी हुई तकरीर पढ़ता है। इंडिया में भी सदर एग्जेक्टिव की एडवाइस का पाबंद होता है। नाज़रीन, बरतानिया हो या इंडिया हो, वहाँ इन मुल्कों में कानून और आइन की हुक्मरानी कैसी है सब जानते हैं।
اور ہمارے ملک پاکستان میں عدالت حکم دے چکی ہے چیف الیکشن کمیشنر کو بھی اور گورنر کو بھی کہ ملک میں 90 روز کے اندر اندر الیکشن کروانے کا بندوبست کیا جائے، لیکن یہاں جو ادارے ہیں وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے۔ بیرسٹر ظفر اللہ خان صاحب کا کہنا تھا کہ صدر اس وقت ہی انتخابات کا اعلان کر سکتے ہیں جب کابینہ کی منظوری کے بعد وزیر اعظم اسمبلی تحلیل کرنے کی سمری انہیں بھیجیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ انتخابات بالکل اپنے وقت کے مطابق ہونے چاہیے، لیکن یہ ان لوگوں کو کرانے چاہیے جن کا یہ مینڈیٹ ہے۔ ناظرین، ترجمان الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن اپنا کام آئین اور قانون اور اپنے مینڈیٹ کے مطابق خوش اسلوبی سے انجام دے رہا ہے۔ الیکشن کمیشن کسی سے ڈکٹیشن نہیں لے رہا۔ کمیشن اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داریوں کو مکمل غیر جانبدارانہ، بلا خوف و خطر اور آزادانہ طور پر انجام دیتا ہے۔ الیکشن کمیشن غیر جانبداری اور شفافیت کے ساتھ صرف وہی امور سر انجام دیتا ہے جو آئین نے تفویض کیے ہیں۔ ناظرین، حکام کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن اپنے اجلاس میں فوری طور پر لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کرے گا اور لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے ملنے والی ہدایت کی روشنی میں ہی حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ قانونی ماہر بیرسٹر علی ظفر صاحب نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آئین کے تحت پاکستان کے عوام کا یہ بنیادی حق ہے کہ اسمبلیوں کی تحلیل کے 90 روز کے اندر انتخابات ہوں۔ جب دونوں اسمبلیاں تحلیل ہو چکی ہیں تو میرے نقطہ نظر کے مطابق گورنر کو انتخابات کی تاریخ دے۔ اگر گورنر تاریخ نہیں دیتا تو یہ ذمہ داری الیکشن کمیشن کی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے بھی الیکشن کمیشن کو یہی حکم دیا ہے کہ جس پر انہوں نے عمل نہیں کیا اور توہین عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں۔ بیرسٹر علی ظفر نے مزید کہا کہ جب گورنر اور الیکشن کمیشن دونوں اپنی آئینی ذمہ داریاں ادا کرنے میں ناکام ہوئے تو 90 دن کی مدت گزر رہی ہے۔ ایسے میں آئین تو کچھ نہیں کہتا، لیکن الیکشن ایکٹ 2017 کی شق 57(1) صدر کو یہ اختیار دیتی ہے کہ وہ اسمبلیوں کے عام انتخابات کی تاریخ دیں۔ ناظرین، آئینی ماہر اور سابق چیئرمین سینٹ جناب وسیم سجاد نے کہا کہ اس معاملے کا فیصلہ آخرکار عدالت ہی میں ہوگا۔ یہ معاملہ پہلے سے بھی عدالت کے سامنے زیر التوا ہے۔ ناظرین، یہ بات بالکل درست ہے کہ آئین کی تشریح کے لیے عدالتیں موجود ہیں، اور عدالت جو ہے پہلے اپنے فیصلے میں چیف الیکشن کمیشن کو یہ کہہ چکی ہے کہ وہ 90 دن کے اندر اندر الیکشن کرانے کا انتظام کریں اور الیکشن شیڈول جاری کریں۔ ناظرین، الیکشن ایکٹ کا استعمال کرتے ہوئے جناب صدر مملکت نے جو دونوں صوبائی اسمبلیوں کے لیے تاریخ دی ہے، تو چیف الیکشن کمیشن اندازے کے مطابق اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے جا رہا ہے۔ ناظرین، آئین اور قانون کے مطابق بات واضح ہے کہ الیکشن کمیشن 90 دن کے اندر الیکشن کرانے کا پابند ہے۔ ناظرین، دیکھتے ہیں کہ فردر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن صدر پاکستان کے اس فیصلے کے خلاف کسی کورٹ میں جاتا ہے اور عدالتیں کیا فیصلہ دیتی ہیں۔ ناظرین، اور اہم خبر ہے کہ جناب پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان صاحب کو عدالت کی طرف سے بہت بڑا ریلیف ملا ہے۔ عمران خان صاحب کی 2 عدالتوں کی طرف سے حفاظتی ضمانت منظور ہو گئی۔ عمران خان صاحب آج خود عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے علی باقر نجوی صاحب کی عدالت میں پیش ہو کر خود کہا کہ جی میری ٹانگ پہ گولی لگی ہوئی ہے اور رش بہت زیادہ ہے۔ ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ خدا نخواستہ کسی دھکا لگنے کی وجہ سے دوبارہ ٹانگ فریکچر نہ ہو جائے اور 3 مہینے کے لیے پھر بیڈ پہ نہ جانا پڑ جائے۔ عمران خان صاحب نے روسٹم میں آ کے کہا کہ ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں اور ان کی پارٹی کا نام بھی تحریک انصاف ہے۔ عدالت نے پی ٹی آئی چیئرمین جناب عمران خان صاحب کی 3 مارچ تک حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ اس طرح عمران خان صاحب کو دوسری عدالت میں بھی ریلیف مل گیا اور ان کی حفاظتی ضمانت منظور ہو گئی۔ ناظرین، پی ٹی آئی کے چیئرمین جناب عمران خان صاحب جب عدالت پہنچے تو ایک جمع خفیر لوگوں کا عدالت میں موجود تھا۔ وکلاء کی بھی ایک بہت بڑی تعداد عدالت میں موجود تھی۔ راستہ بنانے اور سیکیورٹی کلیئرنس کے لیے کم از کم عمران خان صاحب کو 1 گھنٹہ تک وہاں اپنی گاڑی میں بھی بیٹھے رہنا پڑا۔ ناظرین، عمران خان صاحب کی رہائش سمان پارک سے عدالت تک کا سفر صرف 15 منٹ کا ہے، لیکن عمران خان صاحب کو بے تحاشا رش کی وجہ سے اپنے گھر سے کورٹ تک پہنچنے میں کم از کم 1 گھنٹہ لگا۔ لوگوں نے عمران خان صاحب کے حق میں خوب نعرے بازی کی۔ ناظرین، تمام حاضرین اپنے مقبول لیڈر کو دیکھنے کے لیے بہت بےتاب نظر آئے۔ اپنے مختصر بات چیت میں عمران خان صاحب نے کہا کہ میں جیل بھرو تحریک سے بالکل پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ ناظرین، اب تک اتنا ہی، اگلی مفید ویڈیو کے لیے پھر حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔